इस्लाम का 5वां हिस्सा है ज़िम्मी मुआहदा की तौज़ी। हम जहाद के असरात देख रहे हैं। एक ज़िम्मी के तौर पर रहने से क्या मुराद है? एक ज़िम्मी कम्युनिटी के सर पर तलवार कैसे लटकती रहती है? ज़िम्मी मुआहदा हथियार डालने का मुआहदा है। ऐसा जमात या इज्तिमाई मुआहदा है जो पूरी कम्युनिटी पर लागू होता है। दरअसल इस्लामी कानूनदान जो कहते हैं अगर जमात में से एक भी फर्द इस हथियार डालने वाले मुआहदों की खिलाफ वर्जी करता है तो पूरी कम्युनिटी का तहफ़्फ़ुज़ जाता रहता है। दरअसल इस्लामी कानूनदान जो साफ तौर पर कहते हैं कि अगर एक ज़िम्मी मुआहदे की शिक को तोड़ता है तो पूरी कम्युनिटी के साथ मुआहदा शिकनी समझी जाती है। मुआहदा उमर में मसीही कुछ इस तरह कहते नजर आते हैं, हमारे और हमारे मजहब पर चलने वालों के तहफ़्फ़ुज़ के बदले हमारे खिलाफ ये शराइत हैं। अगर हम इनमें से किसी शर्त को तोड़ेंगे जो हमारे मफाद के खिलाफ हो तो ये हमारा ज़िम्मा होगा, हमारा वादा और तहफ़्फ़ुज़ टूट जाएगा। तो आपसे वैसा सलूक करेंगे जो बागियों के खिलाफ होता है, यानी आप हमारे खिलाफ जहाद कर सकते हैं। मसीही कह रहे हैं अगर हम हद से तजावुज़ करें तो हमें कत्ल कर दें, हमारी बीवियों से जबरन ज़ना करें और हमारे बच्चे ले लें। आप जहाद में जो शरिया कानून कहता है करें। इसलिए इस्लाम के नज़रिया से मसीहियों ने उस सज़ा से इत्तफाक किया जो उनको मुआहदों के तोड़ने पर दी जाएगी। इससे जहादी को फाश गलती करने वाले के अलावा किसी भी इखलाकी जिम्मेदारी के अमल से छूट मिल जाती है जब वो किसी भी मसीही कम्युनिटी पर हमला करता है। मैं आपको इस्लामी मुआख़ज़ों से कुछ हवाले दूंगा जो इस असूल की तौज़ी करते हैं, क्योंकि ये पेश आते हैं और जो कुछ लोग ज़िम्मी मुआहदों के मुतालिक कहते हैं कि खिलाफ है, जब वो कहते हैं कि ये मुआहदा तहफ़्फ़ुज़ है और मसीहियों और यहूदियों ने ये करके अच्छा किया वगैरह वगैरह। मैं कई ज़राए बताऊंगा जो ऐसी बात ही कहते हैं। ये अल मुर्गनानी हैं जो 1197 ईस्वी में फौत हो गए। उन्होंने कहा जजिया काफरों के मामले में तबाही का बदल है और मुस्तकबिल की तबाही के लिए बदल है, ना कि माजी के लिए, इसलिए कि कफ़ार को मुस्तकबिल की जंग के नतीजे में मौत के घाट उतारा जाना है। उनके कहने का यह मतलब है कि तुम अपनी जान बचाने के लिए साल भर के लिए जजिया करते हो। आप पिछली शिकस्त का मुआवजा इन्हें देते तो मुस्तकबिल के मुजव्वज़ा जहाद का मुआवजा देते हैं और आपको ये करते रहना पड़ेगा, जजिया देते रहना होगा। विलियम एटन ने 1799 ईस्वी में उस्मानी सल्तनत का जायजा लिया। इसने कहा उस फार्मूले के अल्फाज ही मसीही रियाया के जजिया अदा करते हुए साबित करते हैं कि वो रकम जो अदा की जाती है और वो इन्हें जिंदा रहने के लिए 1 साल की मोहलत देती है। वो ये बात यूनानी, सरबों और दीगर लोगों के लिए कहता है जो उस्मानी हुकूमत में रहते थे। 8वीं सदी में अबू यूसुफ याकूब यूं बयान देता है, वली सूबे का गवर्नर किसी मसीही यहूदी, मेजीन, साइबियन या सामरी को टैक्स की अदायगी से छूट नहीं दे सकता था और ना ही कोई कम अदायगी कर सकता था। यह गैर कानूनी होता था कि एक तो पूरा टैक्स अदा करे और दूसरा ना करे, इसलिए कि उनकी ज़िंदगी की खैरियत उनके जजिया देने की अदायगी पर ही मुश्तमिल थी। अब मशहूर इस्लामी कानूनदान अल मवाड़ी को सुनिए। वो हर साल टैक्स देते हैं जिसकी बदौलत उनके तहफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखा जाता था। जब तक वो जजिया अदा करते रहेंगे उनसे जहाद ना किया जाएगा। अगर वो जजिया देने से इनकार करेंगे तो सुलह का पैगाम टूट जाएगा और उनके तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत जाती रहेगी और उनसे किसी भी दुश्मन की तरह जंग की जाएगी और दुश्मन की तरह समझे जाएंगे। इब्ने कदामा का बयान, एक तहफ़्फ़ुज़ पाया हुआ शख्स जब जजिया की अदायगी ना करके या कम्युनिटी के कवानीन के तहत अपना मुआहदा तहफ़्फ़ुज़ तोड़ देता है तो वो अपनी शख्सियत और माल को हलाल बना देता है। इस्लाम में अगर ये कहा जाता है कि तुम्हारा खून हलाल है तो इसका ये मतलब होता है कि अगर मैं तुम्हें कत्ल कर दूं तो कोई गुनाह नहीं करूंगा और मैं तुम्हारी हर चीज़ ले सकता हूं क्योंकि वो भी मेरे लिए हलाल होगी। गौर करें कि न सिर्फ खुराक ही हलाल है बल्कि लोगों का खून भी हलाल है। इसलिए इस मुआहदा शिकनी के नताइज के मुतालिक गैर मुस्लिम जो नज़रिया रखते हैं वो मुख्तलिफ है। मिसाल के तौर पर इन्हें यानी गैर मुस्लिम ने एक मुसलमान को मजहब तब्दील करने की कोशिश की, या एक मसीही लड़के के मुस्लिम लड़की से ताल्लुकात हो जाते हैं, या किसी गिरजा घर पर गुंबद बिला इजाज़त बना लिया जाता है, या बुलंद आवाज़ से गीत गाते हैं, या इन्हें जनाजे पर गीत गाते सुन लेते हैं, इसका नतीजा जहाद होगा। जहाद ऐसा कानून है जिसमें लूटने की इजाज़त है। मोहम्मद ने कहा कि वो पहला नबी था जिसको माल गनीमत लूटने की इजाज़त थी। जबरी मुबाशरत और ग़ुलाम बनाने की बाबत इस्लामी कानून इजाज़त देता है कि जंग में हासिल करदा औरतों से जबरन मुबाशरत की जहादी को इजाज़त है।
اسلامی شریعت تو یہ بھی کہتی ہے کہ اگر عورت شادی شدہ ہو تو افتاء کے بعد اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اس کی گرفتاری کی وجہ سے اس کے نکاح کی تنسیخ ہو جاتی ہے۔ اس لیے جو مسلمان اس سے جبراً مباشرت کرتا ہے وہ زنا نہیں کرتا، اس کو باندی بنایا جا سکتا ہے یا وہ بیچی جا سکتی ہے۔ یہ عمل نہ صرف عورتوں اور بچوں سے ہوا بلکہ مردوں سے بھی ہوا، اگرچہ انہیں مارا جا سکتا تھا۔ جہاد کے نفاذ سے یہ نتائج نکل سکتے ہیں۔ تاریخ میں یہ ہوتا رہا ہے، بلکہ اب بھی ہو رہا ہے۔ 1066 عیسوی میں گراناڈا میں یہودیوں کا قتل عام ہوا کیا کہ ایک مسلمان حاکم نے ایک یہودی کو گراناڈا کا وزیر خاص بنا دیا، لیکن یاد کیجئے کہ ضمنی معاہدے کے تحت کسی یہودی کو اختیار نہیں دیا جا سکتا یا مسلمان پر حاکم نہیں بنایا جا سکتا۔ اس لیے سلطان نے مسلمان پر یہودی کو لیڈر بنانے کے لیے پوری یہودی کمیونٹی پر حملہ کر دیا، اس لیے کہ ایسا کرنے سے معاہدہ ختم ہو گیا۔ یہی بات مسجد میں سکھائی گئی اور خوب بیان کی گئی۔ اس طرح گراناڈا کے یہودیوں کی نسل کشی کی گئی۔ یہ اسی سال کی بات ہے جب فاتح ولیم انگلستان کو فتح کر رہا تھا۔ تمام مردوں کو قتل کر دیا گیا اور بچوں اور عورتوں کی آبروریزی کی گئی اور انہیں غلام بنا لیا گیا۔ بالکل یہی واقعہ 1860 عیسوی میں دمشق میں دہرایا گیا۔ یورپی قوتوں کی وجہ سے عثمانی حکومت نے اپنے شہریوں سے ضمنی معاہدوں کی شرائط ختم کر دیں اور جزیہ کی ادائیگی بھی روک دی۔ اس کا نتیجہ ایک صوبے میں یہ نکلا کہ مسلمان کہنے لگے اب وہ محفوظ نہیں کیونکہ وہ جزیہ ادا نہیں کر رہے۔ یہ بات دمشق کی مسجد میں خطبہ میں بتائی جانے لگی۔ اسی وقت دمشق میں ایک انگریز تھا جس نے اس پیغام کو ریکارڈ کر لیا۔ اس بات کو ہوا دی گئی تو مسلمان نکل کھڑے ہوئے اور مسیحی آدمیوں کو قتل کرنے لگے اور عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لیا گیا۔ وہ بدوؤں کے گھروں اور دوسرے مسلمانوں کے گھروں میں غائب ہو گئے۔ تب ایک بڑی بین الاقوامی امدادی مہم کا آغاز کیا گیا اور کئی مشن ایجنسیاں اٹھ کھڑی ہوئیں تاکہ مسیحیوں کی نسل کشی کیے جانے کے بعد بچنے والوں کی مدد کی جا سکے۔ اگر آپ ضمنی معاہدوں کے تحت رہ رہے ہیں اور حکومت نے آپ کو بہتر حقوق دیے ہیں تو حقیقتاً یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ آپ پر حملہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیں کہ جو تحفظ کا وعدہ کیا گیا ہے اس میں آپ کو ذلیل اور کمتر نہ سمجھا جائے۔ عورتوں کا اغوا کیا جانا ایک اور مسئلہ ہے۔ اگر لڑائی میں آپ کو قانونی زنا بالجبر کا خدشہ ہے تو اس سے جنسی بے رحمی کی ثقافت جنم لے گی اور غیر مسلم خواتین اور لڑکیاں اس کا شکار ہوں گی۔ عربی سپرنگ سے لے کر اب تک 500 سے زیادہ کاپٹک مسیحی لڑکیاں اغوا ہوئی ہیں۔ حال ہی میں انگلینڈ میں 50 سے زیادہ مسلمان مردوں کے گینگ ریپ کی نشاندہی کی گئی ہے جو انگریز لڑکیوں کو اغوا کر کے ان سے ناروا سلوک کرنے اور انہیں بیچتے رہے ہیں۔ ان شکار شدہ لڑکیوں کی عمر 14 سے 15 سال ہے۔ سڈنی میں 70 سے زائد لڑکیاں مسلمان آدمیوں کی ہوس کا نشانہ بنی ہیں۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ان ملکوں میں جہاں ذمہ قانون نافذ ہے وہاں نہتی عورتوں کا بڑا مسئلہ ہے۔ پاکستانی مسیحی خاندان جانتے ہیں کہ انہیں کتنا بڑا خطرہ ہے۔ مغربی معاشرے میں امیگرنٹ مسلم کمیونٹی کو شامل کرنا بھی ایک مسئلہ ہے۔ یہ قباحتیں ذمہ قانون سے ہی پیدا ہوتی ہیں۔ شاید لوگ کہیں کہ یہ اسلام نہیں، یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ مردوں کا ایسا کرنا اسلام کے خلاف ہے، لیکن ضمنی معاہدہ اس قسم کی اجازت کی امید پیدا کر سکتا ہے اور یہ برائی اور تشدد کی ثقافت ہے۔ ہم سڈنی اور لندن میں اس پر کیسے بات کرتے ہیں؟ اس کی نظریاتی بنیاد کی ہم حقیقتاً صرف ایسے ہی توضیح کر سکتے ہیں کہ ہم ضمنی معاہدوں کی بات کریں۔ اگر ضمنی قانون کی ممانعت ہے اور یہ فضول موضوع ہے تو ہر ایک یہی کہے گا یہ تو معمولی بات ہے، تو آپ کبھی بھی ان مسائل کے وجود کو سمجھ نہ سکیں گے، اور یہ عقائدی مسائل ہیں جنہیں التفات کی ضرورت ہے۔ 2005 ستمبر میں طیبہ میں غدر ہوا۔ فلسطینی علاقے میں اس گاؤں میں زیادہ تر مسیحی تھے۔ ان کے گھروں اور دکانوں کو لوٹا گیا اور لوٹنے والے اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے تھے۔ اس واقعہ کو اس بات سے ہوا ملی کہ وہاں کے ایک مسیحی آدمی کے ایک مسلم لڑکی سے مراسم تھے، تو یوں معاہدہ ٹوٹا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پورا گاؤں برباد ہو گیا اور لوٹا گیا۔ 5 مارچ 2011 میں کوئی 4000 مسلمانوں کے مجمع نے کاپٹک گھروں پر حملہ کیا اور سول قاہرہ کے قریب ایک کاپٹک قدیم چرچ کو جلا دیا گیا۔ اس کے علاوہ مسلم بردرہڈ نے کوئی 100 سے زائد گرجا گھروں کو جلا دیا۔ اس جھگڑے کی وجہ صرف یہ تھی کہ مسیحی ایک گرجا گھر کی تعمیر کر رہے تھے۔ مصر میں 100 یا زیادہ گرجا گھروں پر حملے کی وجہ مسلم بردرہڈ کی ناراضگی تھی کہ مسیحیوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، انہوں نے جنرل سیسی کا ساتھ دیا تھا۔ یہ دھوکہ گنا گیا جو تحفظ کا ٹوٹنا تھا، اس لیے انہیں تحفظ حاصل نہیں، اس لیے مسیحی بردرہڈ کے مطابق ان پر حملہ جائز ہے۔ کینیڈا کے اخبار میں ایک خبر شائع ہوئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ کاپٹک چرچ پر حملہ اتنا بھرپور تھا کہ حملہ آور بجلی کے سوئچ تک نکال کر لے گئے، چرچ کی اس حد تک تباہی کی۔ ان اصولوں کے تحت رہنا جس میں مستقبل کے جہاد کا خطرہ ہو بالکل محققت پر مبنی ہے۔ مسیحی کمیونٹی بڑی حد تک اس کا دباؤ محسوس کرتی ہے کہ کئی کمیونٹیز تو 1400 سال سے اسی خوف میں زندگی گزارتی رہی ہیں۔ یہ وقتاً فوقتاً ہوتا رہا ہے، خوفناک ذلت برپا رہی ہے،
کہ ان کے دلوں میں ابھی تک ڈر خوف موجود ہے۔ یہ سیشن یہیں تمام ہوتا ہے۔